محکمہ ایکسائز کی حیدرآباد پولیس کے ہمراہ بڑی کاروائی، ہٹری بائی پاس کے قریب خفیہ انفارمیشن پر کاروائی کرتے ہوئے گٹکا منشیات میں استعمال ہونے والا کروڑوں روپے مالیت کا خام مال پولیس نے تحویل میں لے لیا۔ چھاپہ مار کاروائی کے دوران پولیس کی جانب سے ایک ملزم کو گرفتار کیا گیا، جس کی نشاندہی پر مزید خام مال برآمد ہوا۔ جبکہ پولیس کا بتانا ہے کہ تحویل میں لیے گئے منشیات بنانے کے خام مال کا وزن 10,000 کلو گرام ہے، جو کہ بیرون شہر منتقل کیا جا رہا تھا۔ کیمرامین فہیم لودی کے ساتھ راحیل شیخ، حیدرآباد ٹائمز۔ I just want to thank Zuinic Solar Energy for their incredible support of the Quetta Gladiators for this season of PSL. And I wish them all the very best of luck with their expo that starts on the 27th until the 29th of Feb at the Expo Centre in Lahore. All the best.